इंडिया टुडे का आज का रिपोर्ट है, ये कह रहे हैं, इनकी हेडलाइन है स्टॉप डिटेनिंग एंड imprisoning journalists for doing their jobs, UN चीफ ऑन वर्ल्ड प्रेस डे। आदाब नाजरीन, अगर हम बात करेंगे, आज वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे है, यानी कि 3 मई को हर साल वर्ल्ड फ्रीडम प्रेस डे मनाया जाता है। इस ज़मन में हमने आज एक सहाफ़ी से बात करने की कोशिश की और जो ज़िला बड़गाम से ताल्लुक़ रखता है, इनसे जानेंगे कि क्या आज के दौर में हकीकत में वो फ्रीडम है एक सहाफ़ी को लिखने का, बोलने का, ग्रीवेंसेस कवर करने का। अब हमें ये बताइए कि अगर हम सहाफ़त की बात करें तो किस तरह का फ्रीडम आज की दौर में आपको नज़र आ रहा है? कोशिश हमेशा एक सहाफ़ी की यही रहती है टू हेल्प द पीपल एंड मेक देयर वॉइसेस रीच द राइट डेस्टिनेशन। तो आज ऑन दिस डे यू गिवन मी दिस अपॉर्चुनिटी, मैं ग्रोइंग कश्मीर और आपका बेहद तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे, ये जो दिन है प्रेस फ्रीडम डे का, आज 3 मई को हर साल मनाया जाता है। इसमें अगर हम क्रूशल रिपोर्ट्स की बात करें, न्यूज़ लॉन्ड्री का रिपोर्ट आया, इंडिया टुडे का रिपोर्ट आया, UN काउंसिल से भी कुछ रिपोर्ट्स आए, तो ओवरऑल जब इनसे रिसर्च रिपोर्ट्स को हम देखते हैं या स्टोरीज़ को देखते हैं, खासकर हम अपनी इस कश्मीर की बात करेंगे, यहाँ पे फ्रीडम ऑफ स्पीच को बहुत पीछे लेके गए हैं। आई एम रेफरिंग टू दी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, फ्रीडम ऑफ स्पीच। और जैसे कि एक सहाफ़ी के तौर पर मैं बात करूँगा, जब हम ऑन फील्ड जाते हैं, कोई ग्रीवेंस पब्लिक से आती है हमारे पास, when we are taking this grievance to the relevant authorities, when we are taking this grievance to the departments to give the rebuttals on these grievances, most of the times hota ye hai that they say either we are not authorized by the higher officials to talk about it, we are not allowed to come on camera, we are not allowed to give you any information, और वो ये कहते हैं कि आज आइए, कल आइए, परसों आइए, जब तक कि वो स्टोरी नल एंड वाइड हो जाए। तो जिस तरह से आपने ये बात छेड़ी कि ऑफिशियल्स अपना रिपोर्ट नहीं दे रहे, अपना वर्जन नहीं दे रहे, तो जो ये स्टोरी होती है तो आप किस तरह से इसको फिर पब्लिश करते हैं, या पब्लिश होती भी है या नहीं? लोगों को क्या राय रहता है कि कितने मुश्किलात होते हैं लोगों को इस स्टोरी को पब्लिश ना होने की वजह से, जबकि एक ऑफिशियल इसका अपना रिपोर्ट नहीं दे रहा है? जी, मैं कहूँगा इफ़ वी लुक journalism in past, when I started working, when I started reporting, when I started writing about the public grievances, public issues, at that time और आज तो न्यू मीडिया का ज़माना है, लोग तो प्रिंट पढ़ते ही नहीं है, और ये जो डिजिटल मीडिया इस वक्त काम कर रहा है, मोस्टली सोशल मीडिया पे काम करता है। वी टॉक अबाउट फेसबुक, इंस्टाग्राम एंड ट्विटर हैंडल्स, इनके माध्यम से लोगों की आवाज़ें पहुंचाई जाती है और लोग खुद भी रिकॉर्ड करके ये आवाज़ें पहुंचाते हैं। बट आवाज़ उठाना और उस पर एक्ट होना, ये एक बहुत डिफरेंट चीज़ें हैं। कहीं पे आपने ग्रीवेंस जाके लोगों की सुनी, वो आपने रिकॉर्ड की, चलती तो है स्टोरी, लेकिन उसका रिजल्ट नहीं आता है जो एक्चुअली में होता था। चलती है, हाँ, एक ही साइड से चलती है, क्योंकि ऑफिशियल का साइड नहीं होता। अगर वो बात ऑफिशियल्स तक पहुंचती, वो उस पर सोचते, सैचुरेशन इतनी ज़्यादा है कि पहुंच ही नहीं पाती है एक्चुअल बात तो एक्चुअल मकाम डिपार्टमेंट तक या एक्चुअल इंसान तक जो उस पर एक्शन कर सके। टुडे वी टॉकिंग अबाउट द वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे। आई वुड लाइक टू टॉक अबाउट द रिपोर्ट्स विच वी हैव गॉट। इंडिया की बात करेंगे हम, न्यूज़ लॉन्ड्री की रिपोर्ट मेरे सामने है। ये कह रहे हैं कि 161 स्पॉट यानी 161वें स्पॉट पे इंडिया ओवरऑल रैंकिंग में है इस वक्त। Press Freedom Index published by Reporters Without Borders. This is several spots behind even Pakistan and Afghanistan. So if we say here in India we have got freedom, then why are we slipping behind? Then तो फिर क्यों हो रहा है? 150 लास्ट ईयर था, हम 150वें नंबर पे थे, तो 61 पे आज 61 पे हो गए हैं। इसका मतलब हम धीरे धीरे इसको पीछे ही लेके जा रहे हैं, रादर देन वर्किंग ऑन इट, इम्प्रूविंग इट। और इसके अलावा भी इंडिया टुडे का आज का रिपोर्ट है, ये कह रहे हैं, इनकी हेडलाइन है स्टॉप डिटेनिंग एंड imprisoning journalists for doing their jobs, UN चीफ ऑन वर्ल्ड प्रेस डे। तो आप ये समझ सकते हैं कश्मीर में भी हालांकि मैं कहूँगा एक्सेस तो है,
بٹ مین ریزن ہے ایکسس ہونے کے بعد اس پہ رد عمل نہیں ہوتا ہے. جرنلسٹ ہے, کام لوگوں کا کچھ نہیں ہو رہا. پبلک, ایک جرنلسٹ جو ہوتا ہے وہ ایڈمنسٹریشن اور پبلک کا پل ہوتا ہے, برج ہوتا ہے وہ, مگر اس وقت بھی کام نہیں ہو رہا ہے. تو کیا لگتا ہے آپ کو کیا کرنا چاہیے ہمیں؟ دیکھیے جیسے کہ سب کو پتہ ہی ہے کہ میڈیا فرٹرنیٹی جو ہے اٹس دا فورتھ پلر آف ڈیموکریسی. سو وین وی سے اے فورتھ پلر دیٹ مینس اف دس پلر گاٹ انفیکٹڈ سوسائٹی از امبیلنس. وی کین ناٹ اسٹاپ سم ون فار ڈوئنگ اینی تھنگ, اٹس دیئر پرسنل وش. ان کا خود کا کسی کو چاہت ہے کرنے کی تو وہ نکل کے خوشی خوشی وہ کام کرتا. بٹ we have to always keep in mind, at least we shall follow the basic ethics of the journalism, at least we shall follow basic rules and regulations. نہ کہ ایک ایسا کوئی پترکار آ جائے جو کہ باقی جو ڈگریز کر کے آئے ہیں یا جو جنہوں نے محنت کر کے ایکسپیرینس 10 سال کا ہے, ان کا نام بھی وہ ایز اٹ از سیٹ, روٹن فش انفیکٹس دا ہول فاگ. پھر ایک کی وجہ سے سب کا نام جو ہے وہ خراب ہو جاتا ہے. یہ کرپشن ہو رہی ہے, یہ لوگوں کا ایک سوال ہے کہ آج کل جرنلسٹ ہی زیادہ کرپشن کر رہے ہیں. تو کیا لگتا ہے آپ کو, کیا حقیقت ہے یہ, یا اس لیے جرنلسٹ بن جاتے ہیں کہ کرپشن کرنے کا موقع ملے؟ دیکھیے آن فیلڈ آئی ہیو آلسو ورکڈ اراؤنڈ فار ناؤ 5-6 ایئرز. میں نے بھی بہت جگہ یہ آبزرو کیا کہ ڈیمانڈنگ بن جاتا ہے ایک جرنلسٹ, جو اس کو نہیں ہونا چاہیے تھا. اسی لیے میں نے ابھی جو کہا دیٹ وی ہیو ٹو ٹیک کیئر آف ایتھکس, مورلز, دیز آر دا مین ٹرمز, اینڈ وی ہیو ٹو فالو دا لاز آف میڈیا. جیسے کہ میں نے ابھی آپ کو اس سے پہلے بھی بولا, نیو میڈیا, دا انٹروڈکشن آف دس نیو میڈیا انٹو دس فرٹرنیٹی ہیز کریٹڈ لٹل میس, بٹ وی ہیو ٹو گو ود دا فلو. یہ جو زمانے کے ساتھ ہم نے چلنا ہے, اب اس کو ہم نے کیسے ٹیک اوور کرنا ہے کہ ڈپارٹمنٹ آف انفارمیشن ہمارے پاس ہے. ان کا کام کیا بنتا تھا کہ ان کے پاس ایک سیل ہوتی تھی گریوینس کو جو ٹیکل کرتی تھی, وہ ایکٹیو ہی نہیں ہے تو کام کیسے ہو جائے گا. اگر آپ کوئی رپورٹس لاتے ہو یا کوئی پیج پبلش کرتا ہے کوئی اسٹوری, یہ ان کا کام تھا. وہ یہ چیک کرے کہ از دس اے سرٹیفائڈ پورٹل, آر دا سرٹیفائڈ جرنلسٹ از ورکنگ ود دس پورٹل. اٹس دا ریسپانسبلٹی آف گورنمنٹ ٹو ٹیک کیئر آف دس تھنگ. They should look into it. They should activate a cell, grievance cell, where they will investigate the journalist that is he really working for the benefit of people or is he working for his own benefits, so that we can stop it. I cannot blame on someone कि हाँ this is the person who is doing the corruption, but I would pray कि may God show us. کوئی ہو تو ہاں, تو اس کو ایک سوچ خود میں ہی پیدا ہو کہ میرا کام ہے لوگوں کو بھلائی کرنا, لوگوں کے باتوں کو آگے لانا, ان کی مشکلات کا حل ڈھونڈنا. نہ کہ اگر میں کہیں پہ دیکھتا ہوں کوئی اسٹوری ہے, میں ڈپارٹمنٹ کو جاؤں گا, بولوں گا یہ آپ کے خلاف اسٹوری ہے, آپ چلیے ڈیل کیجئے, جو موسٹ آف دا کیسز میں ہو بھی رہا ہے. تو ایز اے جرنلسٹ ایوری بڈی ہیز دس ریسپانسبلٹی ٹو تھنک آن دیئر اون, ٹو ڈیولپ دیٹ سویک سینس ان ہمسیلف that I have to work for the society, for the people. ایک جرنلسٹ کا کام ہی ہوتا ہے کہ وہ فرسٹ ہینڈ اپوزیشن ہوتا ہے گورنمنٹ کا. اگر میں گورنمنٹ کو پروموٹ کر رہا ہوں کسی چیز میں, ہاں وہ اچھی بات ہے. آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ وی ڈونٹ ہیو ٹو پروموٹ, وی ہیو ٹو پروموٹ اف دے آر ڈوئنگ سم تھنگ گڈ, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم وی ہیو ٹو لک کہ اس میں فالٹ کہاں پہ ہے. میں آپ کو ایک ضمن ایک ایگزامپل دوں گا. ایک ڈرائیو کی کسی گورنمنٹ آرگنائزیشن نے, وہ کہیں پہ جا کے کہیں گاؤں والوں کے پاس جا کے کچھ اسکیم کا بینیفٹ دیتے ہیں کہ یہ لیجئے آپ, اس اسکیم کے تحت میں آپ کو 50 لوگوں کو یہ بینیفٹ دیتا ہوں. ایک جرنلسٹ کا کام خالی یہ نہیں ہے کہ وہ وہاں پہ جا کے بولے کہ گورنمنٹ نے یہ اسکیم دی, اتنے لوگوں کو بینیفٹ دیا, بٹ ایک جرنلسٹ کا کام یہ ہوتا تھا کہ وہ وہاں پہ ڈھونڈے کس کو اس کا بینیفٹ نہیں ملا جو اس کے لائق تھا. وہ نہیں ہوتا ہے, جو کہ بہت ہی انفارچونیٹ بات ہے. وی اگین میں وہی کہوں گا, وی ایز جرنلسٹ ہیو ٹو تھنک اباؤٹ اٹ, ہیو ٹو ڈیولپ سیوک سینس ان آور سیلوز, ٹو ورک فار دا سوسائٹی, ٹو ورک فار دا بیٹرمنٹ. ایک جٹ ہو کے کام کرنا ہے, تبھی جا کے ہم جو ہے لوگوں کی آواز جو ہے ہم تک پہنچے گی, ہمارے سے وہ آگے ایڈمنسٹریشن یا جو بھی اس کو رد عمل میں لا سکتا ہے اس تک پہنچ سکتی ہے. شکریہ آپ کا, تھینک یو. جی ناظرین, یہ تھے ہمارے ساتھ منظور احمد ضلع بڑگام سے. آج ورلڈ پریس ڈے یعنی 3 مئی کو منایا جاتا ہے. مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ بنے رہیے. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.